السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلسلہ ناظرہ قرآن پارہ دو سورہ بقرہ اور آیت نمبر انشاءاللہ عز و جل ہم آج 163 اور 164 پڑھیں گے, جس میں لفظی اور با محاورہ ترجمہ بھی ہوگا. آپ کو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. آئیں آج کا سبق شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اور تمہارا خدا ایک خدا ہے, نہیں کوئی خدا بجز اس کے, بہت ہی مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. لفظی ترجمہ دیکھیں, وَإِلَاهُكُمْ اور تمہارا خدا, الٰہن خدا ہے, واحدن ایک, لا نہیں الٰہ خدا الا مگر ہوا اس کے سوا, یعنی صرف اللہ کے سوا اور کوئی خدا نہیں ہے. الرحمن بہت ہی مہربان, الرحیم ہمیشہ رحم فرمانے والا. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. بے شک آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے میں اور رات اور دن کی گردش میں اور جہازوں میں جو چلتے ہیں سمندر میں, وہ چیزیں اٹھائے جو نفع پہنچاتی ہیں لوگوں کو, اور جو اتارا اللہ تعالیٰ نے بادلوں سے پانی پھر زندہ کیا اس کے ساتھ زمین کو اس کے مردہ ہونے کے بعد, اور پھیلا دیے اس میں ہر قسم کے جانور اور ہواؤں کے بدلتے رہنے میں اور بادل میں, جو حکم کا پابند ہو کر آسمان اور زمین کے درمیان لٹکتا رہتا ہے. ان سب میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں. اب اس کا لفظی ترجمہ دیکھیں. انا بے شک, فی میں خلق پیدا کرنے میں, فی خلق السماواتی آسمانوں کے پیدا کرنے میں, والاردی اور زمین کے, واختلاف اللیل والنہار واختلاف اور گردش میں, اللیلی رات کے, والنہاری اور دن کے, والفلکی اور جہازوں میں, اللتی جو تجری چلتے ہیں, فی البحری سمندر میں, بما ساتھ جو, ينفع الناس ينفع نفع پہنچاتی ہیں, الناس لوگوں کو, وما اور جو, انزل اتارا اللہ اللہ تعالیٰ نے, من السماء بادلوں سے, مما ان پانی, فاحیا پھر زندہ کیا, بہی اس پانی کے ساتھ, الارض زمین کو, بعد موتها اس کے مردہ ہونے کے بعد, یعنی اس کے بنجر ہونے کے بعد, وبث اور پھیلا دیے, فیہا اس میں, من کل ہر قسم کے, دابت جانور, وتصریف اور بدلتے رہنے میں, الریاحی ہواؤں کے, وصحابی اور بادل, المسخری حکم کا پابند ہے, بین السمائی آسمان کے درمیان, والاردی اور زمین کے درمیان, لآیات نشانیاں ہیں, لقوم اس قوم کے لیے, یعقلون جو عقل رکھتے ہیں.
اب ان دو آیات میں قواعد دیکھیں. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ, اب یہاں پہ دیکھیں وَإِلَٰهُكُمْ میم ساکن کے بعد آگے نمیم نہ با ہے تو اظہار شفی ہے. إِلَٰهٌ وَاحِد, إِلَٰهٌ پہ دیکھیں ادغام یرملون معلغنہ واحد, یہاں پہ الف مدہ ہے اور آخر میں کلکلہ ہوگا وقف کی صورت میں, اور جیم لکھا ہوا ہے اس کا مطلب ہے وقف جائز کی علامت ہے, ٹھہر بھی سکتے ہیں اگر آپ چاہیں تو. لا الہ, لا پہ دیکھیں یہاں پہ مد متصل مد منفصل ہے. الہ الا هو الرحمن الرحیم, الا پہ دیکھیں الف مدہ, هو الرحمن الرحیم, هو الرحمن میں کھڑی حرکات اور الرحیم میں مد عارض بن جائے گا, ہے مد یا مدہ لیکن وقف کی وجہ سے مد عارض بن جائے گا. ان اس میں غنہ ہے, فی اس میں یا مدہ ہے. خلق السماوات والارض, السماوات میں دیکھیں دو کھڑی حرکات ہیں. واختلافی یہاں پہ الف مدہ ہے. اللیلی یہاں پہ یائے لین ہے. والنہاری اس میں پھر الف مدہ. والفلک اللتی, التی پہ دیکھیں یہاں پہ یائے مدہ ہے. تجری یہاں پہ جیم کے اوپر کلکلہ اور آخر یا میں پھر یائے مدہ. فی البحری, بما بما پہ الف مدہ. ینفع ینفع یہاں پہ دیکھیں اخفا ہے. الناس یہاں پہ غنہ بھی ہے. الناس نون کے اوپر غنہ اور ساتھ الف مدہ ہے. وما انزل, وما پہ مد منفصل ہے. انزل میں اخفا ہے اور آگے یہ ملے گا. انزل اللہ تو اس میں جلالت کے لام کو پر پڑیں گے. من السماء یہاں پہ مد متصل ہے. مما ان مم پہ دیکھیں نون ساکن کے بعد میم ہے تو یہاں پہ ادغام یرملون مع الغنہ, اور ما ان پہ مد متصل ہے. فاحیا یہاں پہ الف مدہ. بہل ارضا بعد موتہا, مو پہ واولین اور تہا ہا پہ دیکھیں الف مدہ. وبث فیہا, فی پہ یا مدہ, ہا پہ الف مدہ. من کل, مین پہ دیکھیں اخفا. کل دابتن, با کے اوپر جماؤ ہوگا کیونکہ حروف کلکلہ میں سے ہے اور مشدد ہے. دابتیوں ادغام یرملون مع الغنہ. وتصریفی یہاں پہ یائے مدہ ہے. الریاحی کھڑی حرکات ہے. والصحابی پھر الف مدہ ہے. المسخری بین السماء, یہاں پہ دیکھیں بین میں یائے لین ہے اور السماء میں مد متصل ہے. والارض لآیات, یہاں پہ دیکھیں لآیا دونوں پہ کھڑی حرکات ہے, اور تل پہ دیکھیں ادغام یرملون بلا غنہ ہوگا. لآیات لقومی, قو پہ دیکھیں قو پہ ہوگا واولین, اور لقومی یعقلون می پہ جو ہے یہاں پہ ہوگا ادغام یرملون مع الغنہ, اور یعقلون پہ آخر میں مد عارض ہوگا. آج کا سبق مکمل ہوا.